يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إني جاعلك للناس إماما، وقال تبارك وتعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أئمہ حضرات جو مسجد میں نماز کی امامت کے فرائض انجام دیتے ہیں، ان کی خدمت میں کچھ ہدایات پیش خدمت ہے. سب سے پہلی بات، امام صاحب کا کیا مقام اور مرتبہ ہے، ایک عالم دین کا کیا مقام اور مرتبہ ہے، اپنی کیا پوزیشن ہے، اپنی کیا حیثیت عرفی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. امام صاحب کا منصب انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی وراثت اور ان کی جانشینی کا منصب ہے. یہ مقام اور مرتبہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے ساتھ وابستگی کے صدقے میں عنایت فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے کے ساتھ جن لوگوں کو وابستہ کیا ہے، ان کا مقام بہت اونچا، بلند و بالا تر ہے. دنیا والوں سے اگر ہم ساری دنیا میں ایک سوال کریں کہ سب سے اونچی پوسٹ اور سب سے اونچا عہدہ اور ڈگری کون سی ہے، تو مختلف جواب مل سکتے ہیں. کوئی کہے گا ڈاکٹر صاحب، کوئی کہے گا انجینئر، کوئی کہے گا منسٹر، کوئی کہے گا پرائم منسٹر وغیرہ. لیکن صادق المصدوق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو قرآن مجید پڑھتے اور پڑھاتے ہیں، جو قرآن مجید کے ساتھ وابستہ ہے. ظاہر ہے کہ مساجد کے ائمہ حضرات مکاتب میں اور مدارس میں اس کے ساتھ درس و تدریس میں بھی وابستہ ہوتے ہیں، قرآن مجید کے ساتھ ان کا رشتہ ہے، تو وہ حاملین کتاب اللہ ہے، ان کا مقام بہت اونچا، بلند و بالا تر ہے. تو ہمیں کبھی بھی اس تعلق سے احساس کمتری کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اعتدال کی ضرورت ہے. دنیاوی اسباب نہ ہونے کی وجہ سے، مالی فراوانی کے فقدان یا کمی کی وجہ سے کبھی بھی احساس کمتری کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ فلاں اس طرح گھوم رہا ہے، اللہ نے اس کو مال دیا ہے، میری نگاہ اس پر کبھی نہ اٹھے. فلا یغرور کا تقلبہم فی البلاد، یہ جو رام شام گھوم رہے ہیں، یہ اڈانی اور امبانی، اس سے ہماری نگاہیں خیرہ نہ ہو. رب نے ہمیں جو دولت دی ہے، قرآن مجید کی جو دولت دی ہے، اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہو سکتی ہے. اس پر ہمارا ایمان اور یقین ہونا چاہیے. تو مالی اعتبار سے فائنینشلی کمزوری یہ اللہ کی طرف سے ہے، ان اجری الا علی اللہ، ہمارا اجر تو اللہ کے پاس ہے. تو اس تعلق سے کبھی احساس کمتری کا ہم شکار نہ ہو. بیلنس اور اعتدال کی یہ ضرورت ہے کہ نہ میں احساس کمتری میں آؤں، نہ خود زامی میں آؤں کہ میرے پاس تو علم ہے اور نعوذ باللہ میں تو امام ہوں اور فلاں ہوں، نہ اس پر ناز اور تکبر ہو، اور نہ میں احساس کمتری کا شکار ہوں. بیلنس کی ضرورت ہے، اس تصور کی ضرورت ہے کہ رب نے ہمیں جو قرآن مجید کی دولت دی ہے، یہ سب سے بڑی دولت ہے. آج ایک بات دیکھی جاتی ہے کہ مکتب میں پڑھانے والے مولانا ہیں، اگر ان سے کوئی سوال کرتا ہے، بطور خاص دارالعلوم میں پڑھانے والے کوئی شیخ الحدیث ہے یا بڑے استاد ہیں، وہ معلوم کر لیں کہ جناب آپ کیا خدمت انجام دے رہے ہیں، کیا مشغلہ ہے، تو اب وہ اگر وہ نورانی قاعدہ پڑھاتے ہیں یا حفظ قرآن مجید یا ناظرہ پڑھاتے ہیں، تو وہ اندر سے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں کہ اتنے بڑے حضرت پوچھ رہے ہیں، میں کس منہ سے کہوں کہ میں ناظرہ پڑھاتا ہوں، نورانی پڑھاتا ہوں، تو وہ احساس کمتری کا شکار ہے. سب تو شیخ الحدیث نہیں بن جائیں گے، سب تو بخاری نہیں پڑھانے لگ جائیں گے، سب کو تو حدیث کی کتابیں نہیں مل جائے گی. تو یہ جو دولت اللہ نے دی ہے چھوٹے بچوں کو پڑھانا، یہ بھی بہت بڑی دولت ہے. قرآن مجید میں جو علماء ربانیین کا تذکرہ ہے، ان علماء ربانیین کی تفسیر میں، کونو ربانیین، اس کی تفسیر میں رئیس المفسرین ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا، الذین یعلمون الصغار
قبل الکبار، یہ چھوٹے بچوں کو بڑا بننے سے پہلے اور دارالعلوم میں جانے سے پہلے چھوٹے بچوں کی جو نوک و پلک درست کرتے ہیں، ان کے مخارج درست کرتے ہیں، اپنی صلاحیتیں ان پر کھپاتے ہیں، یہ علماء ربانی ہیں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی خدمت نہیں ہے، یہ بہت اونچی خدمت ہے. اس کو ہمیں دل سے اس کا اعتراف کرنے کی ضرورت ہے. بہرحال اگر عالم صاحب نے پوچھ لیا تو یہ کہنا مشکل لگتا ہے کہ میں نورانی قاعدہ پڑھاتا ہوں یا حفظ پڑھاتا ہوں، تو وہ یہ عرض کرتے ہیں، اس کے جواب میں یہ کہتے ہیں کہ ایک بلیغ تعبیر کہنے کی کوشش کرتے ہیں جو دکھنے میں بڑی اچھی تعبیر ہے. وہ یوں کہتے ہیں کہ بندہ جلالین شریف کا متن پڑھاتا ہے. اب تعبیر تو بڑی اچھی لگ رہی ہے، تعبیر سن کر اچھا لگ رہا ہے، لیکن یقین جانیے کہ اس تعبیر میں قرآن مجید کی توہین، قرآن مجید کی انسلٹ چھپی ہوئی ہے کہ اس کے نزدیک جلالین کا مقام اتنا اونچا ہے اور قرآن مجید کے مقام کو وہ اس کے نیچے چھپا کر بول رہا ہے. تو یہ تعبیر بولنے کی ضرورت نہیں ہے. فخر سے کہیں بندہ خادم قرآن مجید ہے، بندہ قرآن مجید کا خادم ہے، یہ ہمارے لیے فخر اور اعزاز کی بات ہے. تو اس میں احساس کمتری کا شکار اس حوالے سے بھی نہ ہو کہ میں نورانی پڑھاتا ہوں یا امامت کرتا ہوں. امامت بھی بہت اونچا منصب ہے، انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی وراثت ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. تو ہم سب سے پہلے ہم اپنے مقام اور مرتبے کو جانیں. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے دین کی خدمت کرنے والے تمام احباب کی خدمت میں، کہ کبھی بھی ہم یہ نہ سوچیں کہ یہ ہماری نوکری ہے، یہ ہماری خدمت ہے. بہت سارے حضرات تعبیر میں خطا کر جاتے ہیں اور کہتے ہیں میں فلاں مدرسے میں نوکری کرتا ہوں، فلاں مسجد میں امامت کی نوکری کرتا ہوں. بھائی امامت خدمت ہے، یہ کوئی نوکری نہیں ہے. ان اجر یا الا علی اللہ، اجر تو اللہ دیں گے، یہ ایک خدمت ہے، یہ نوکری نہیں ہے، اس کا ہم خاص خیال رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ امامت جو نماز کی ذمہ داری ہے، یہ اہم ترین ذمہ داری ہے. نماز میں بندہ اللہ رب العزت سے راز و نیاز کرتا ہے. امام صاحب مخلوق اور خالق کے درمیان ایک واسطہ ہے، یہ واسطہ جتنا مضبوط اور قوی ہوگا اللہ کی ذات کے ساتھ کنیکشن اتنا ہی مضبوط جڑے گا. تو اس کا بھی ہمیں خیال رکھنے کی ضرورت ہے. اور امامت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ امامت کبریٰ یعنی بادشاہت کے لیے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے موقع پر امامت کبریٰ کے لیے امامت صغریٰ کو بطور نظیر پیش کیا گیا، کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی موجودگی میں اور حیات طیبہ میں لوگوں کو امامت صغریٰ حضرت کے اشارے سے اور حکم سے فرمائی. اس سے ثابت ہوا کہ امامت کبریٰ کے حقدار بھی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ہیں. تو یہاں غور فرمائیں، امامت کبریٰ خلافت اور بادشاہت کے لیے جو نظیر بنائی گئی وہ امامت صغریٰ یعنی نماز کی امامت کو بنائی گئی. تو پتہ چلا کہ امامت کا مقام اور منصب کتنا اونچا ہے. اور اسی طرح ایک بات یہ سمجھیے کہ امامت میں اور امام صاحب جو نماز پڑھاتے ہیں ان کی مثال حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ کی طرح ہے، کہ جب موسیٰ علیہ السلام کسی کا دودھ قبول نہیں فرما رہے تھے، ان کی والدہ دودھ پلانے آئیں تو اپنے ہی بچے کو دودھ بھی پلا رہی ہیں اور اس کا اجر اور اس کی سیلری فرعون کی طرف سے اور دربار کی طرف سے مل رہی ہے، دودھ بھی اپنے بچے کو پلا رہی ہیں اور اس کا اجر بھی مل رہا ہے. تو اسی طرح ہماری نماز جو فرض، امام صاحب پر بھی نماز فرض ہے، تو فرض نماز بھی ادا ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ امامت کا منصب اور اس کے ساتھ ساتھ حق الخدمت وغیرہ بھی ہے. تو یہ اسی کی بعینہ مثال ہے. بہرحال امام کا مقام بہت اونچا ہے، بہت اعلیٰ ہے، بہت ارفع ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ جتنا مقام اونچا ہوتا ہے ذمہ داریاں، آداب، رعایتیں ان کے ساتھ اتنی ہی ضروری ہوتی ہیں. چنانچہ چند آداب اور رعایت ائمہ حضرات کے لیے پیش خدمت ہے. سب سے پہلی بات، امامت کا انتخاب کرنے کے موقع پر ایسے امام صاحب کا انتخاب کیا جائے جن میں امامت کی اہلیت ہو، نماز پڑھنے کے اصول اور آداب سے وہ واقف ہو. حدیث پاک ہم نے سنی ہے کہ قیامت کا انتظار کرو، اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعہ، جب عہدے نام اہلوں کو سپرد کر دیے جائیں
تو پھر قیامت کا انتظار کرو. تو دیکھنا چاہیے کہ ان میں امامت کی صلاحیت ہے یا نہیں, مسائل سے واقف کار ہے یا نہیں. ظاہر ہے کہ یہ ہدایت تو ٹرسٹیان اور ذمہ داران اور وہ لوگ جو امام کا انتخاب کرتے ہیں اس کے لیے. المیہ تو یہ ہے کہ امامت کا انتخاب اور انٹرویو لینے ایسے لوگ بیٹھتے ہیں کہ جن کی خود نماز کے فرائض کے ٹھکانے نہیں, شین قاف اور مخارج سے کوئی وابستگی نہیں, بس صرف اتنا چیک کر لیا جاتا ہے کہ پپوڑی اور شہنائی امام صاحب کی اچھی بجتی ہے کہ نہیں, ہمارے کانوں کو لذت ملتی ہے یا نہیں. مخارج سے, تصحیح قرآن مجید سے, مسائل سے امام صاحب کتنے واقف کار ہیں, وہ کیا وہ چیک کریں گے. تو امامت کا انتخاب یہ بہت اہم مرحلہ ہے, اس کے لیے جو بڑے علماء کرام ہیں ان کی مدد لی جائے کہ ہم اپنی مسجد میں ایک امام صاحب کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں, آپ ذرا انٹرویو لے لیں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے. ایسے لوگوں کو انٹرویو لینے کے لیے بٹھایا جائے, نہ کہ نااہل ٹرسٹیان اس کا امام صاحب کا انٹرویو لے لیں, وہ تو حافظ بھی نہیں ہے, اور بعض ٹرسٹیان نماز کے بھی ان کے معاملے جو ہے درست نہیں ہیں, وہ امام صاحب کا کیا انٹرویو لیں گے. تو پہلی بات, ایسے امام کا انتخاب کریں جو امامت کی اہلیت رکھتے ہوں, ان میں لیاقت اور صلاحیت ہو. اسی طرح یہ بات یاد رکھنی چاہیے, حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم سب سے زیادہ امامت سے گھبراتے تھے کہ یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. اب جب ہم نے اس بڑی ذمہ داری کو قبول کیا ہے تو پھر اس کے جو آداب ہے, اس کی جو رعایتیں ہیں, اس کا بھی ہمیں اہتمام کرنا ہے. اور یہ سیلری کی طرف اور تنخواہ کی طرف جو ہماری توجہ ہو کہ بھائی یہ تو بہت کم ہے, ہمیں یاد رکھنا چاہیے جب ہم مدرسے میں پہلی مرتبہ پڑھنے گئے, داخلہ شرائط میں جو آداب بتائے گئے تھے اس میں یہ بات بتائی گئی کہ یہاں کھانا ایسا ہوگا, اس طرح کا کھانا, اس طرح کی لائف, یہ ہم نے پہلے دن سے طے کر لی تھی, تو اب انشاءاللہ اس کو مرتے دم تک برداشت کرنا ہے. اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے, دین کی خدمت کے لیے ان قربانیوں کو ہمیں جو ہے برداشت کرنے کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ نماز پڑھانے سے پہلے ذہنی اعتبار سے ہم نماز کے لیے تیار رہیں. اس کے ساتھ ساتھ تیسری بات, اس کا ہم خیال رکھیں کہ ہر امام امامت کرانے میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی نیابت کر رہا ہے, تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کامل اسوہ, مکمل سیمپل اور نمونہ ہو. بہت سارے ائمہ حضرات اسبال ازار کے شکار ہوتے ہیں, ان کا پیجامہ ٹخنے سے نیچے لٹک رہا ہوتا ہے, جس کو فسق اور ایسے شخص کو فاسق قرار دیا گیا ہے, داڑھی کٹائی جا رہی ہے, یک مشت داڑھی نہیں ہے, اس اور سگریٹ نوشی اور تمباکو مجمع کے سامنے کھا رہے ہیں, اس طرح کی چیزیں خود امام صاحب کی امیج کو لوگوں میں ڈیمیج کرے گی, متاثر کرے گی. امام صاحب کو چاہیے کہ وہ اپنا ایک وقار اور ایک مقام لوگوں کے اندر بنا کر رکھیں, ایسا فسق اور ایسا فجور اور ایسی باتیں جو منصب امامت کی شایان شان نہ ہو وہ نہ کی جائے. اسی طرح لوگوں کے ساتھ تعلقات امام صاحب کتنے رکھیں, اس میں بیلنس اور اعتدال کی ضرورت ہے. ایسا بھی نہ ہو کہ کسی مقتدی سے بات ہی نہیں کر رہے ہیں, ان کے احوال سے کوئی واقفیت ہی نہیں ہے, بس اپنی نماز پڑھا ہے پانچوں وقت بھاگ کر چلے گئے, مقتدیوں سے کوئی کنیکشن نہیں ہے, تو ان کی اصلاح, ان کے مسائل کون حل کرے گا. تو اتنا بھاگنے کی بھی ضرورت نہیں, اور اتنا گھل مل جائیں کہ راستوں میں ان کے ساتھ چائے پر بیٹھ گئے, ادھر بیٹھ گئے, ادھر بیٹھ گئے, اور گپ شپ اور اناپ شناپ میں ہم ان کے ساتھ لگے رہیں, تو پھر ہمارا مقام ان کے نزدیک نہیں رہ پائے گا. تو اس لوگوں کے ساتھ, مقتدیوں کے ساتھ کتنا تعلق ہونا چاہیے, اس میں بھی بیلنس اور اعتدال کی ضرورت ہے. اسی طرح ایک ہدایت یہ ہے کہ بہت سارے ائمہ حضرات ٹرسٹیان کی نگاہ میں منظور نظر ہونے کے لیے ان کی چاپلوسی کرتے ہیں, ان کی تملق کرتے ہیں, اور ان کو اچھا لگانے کے لیے ایران توران کی خبریں ادھر کی ادھر اور ادھر کی ادھر کرتے ہیں. یہ تملق اور چاپلوسی بالکل درست نہیں. اللہ نے جو ہمیں مقام دیا ہے ان کے پاس دو پیسے زیادہ ہوں گے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ امام صاحب ان کی چاپلوسی کریں اور ادھر کی باتیں ادھر لگائیں, یہ بالکل درست نہیں ہے, امام صاحب کی شان کے خلاف ہیں. اسی طرح سب سے اہم بات یہ ہے کہ امام صاحب کی تلاوت درست ہو, ان کے مخارج درست ہو. آج کوشش یہ کی جاتی ہے کہ سستے سے سستا امام مل جائے, تھوڑی تنخواہ پر راضی ہو جائے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک عزیز ہمارے ساتھ ایک جگہ نماز پڑھنے کے لیے چلے, انہوں نے کہا کہ یہاں کے امام صاحب اچھا نہیں پڑھتے. ہم نے کہا بہت ساری جگہ ابھی یہی صورتحال ہے, اور اس میں امام صاحب کا قصور نہیں ہے, اس میں قوم کا قصور ہے.
آپ مال اچھا دو گے تو مال اچھا ملے گا. اچھے پڑھنے والے بیرون ملک چلے جاتے ہیں, گلف چلے جاتے ہیں, قطر چلے جاتے ہیں, وہاں امام کا جو مقام ہوتا ہے اور مالی اعتبار سے جو ان کی سیلری ہوتی ہے وہ سب اچھی چیزیں ہونے کی وجہ سے اچھا مال باہر چلا جاتا ہے. ہم چاہتے ہیں پیسہ بھی کم لگے اور مال بھی اچھا مل جائے, اچھے پڑھنے والے مل جائے, یہ کیسے ہوگا؟ تو ہمیں بھی دونوں طرف سے ٹرسٹیان اور ذمہ داران اور محلے کے ذمہ داران کی بھی ذمہ داری ہے اور امام صاحب کی بھی ذمہ داری ہے. تو بہرحال امام صاحب ایسے ہوں جن کی تلاوت درست ہو, مخارج درست ہو. خالی آواز اچھی ہے, باریک ہے, اتنا دیکھنا کافی نہیں ہے, ان کی تلاوت کا کیا حال ہے وہ بھی دیکھنا چاہیے. اور امام صاحب کو خود فیصلہ کرنا چاہیے کہ میری تلاوت کیا لہنے جلی سے پاک ہے, میں نماز پڑھانے کا حقدار ہوں, میں اگر تلاوت کروں گا تو لوگوں کی نماز متاثر نہیں ہوگی, اس کا خود امام صاحب خیال رکھیں. بہت ساری مرتبہ ایسا ہوتا ہے بچپن کے پڑھے ہوئے امام صاحب بچپن میں صحیح مخارج حل نہیں کر پائے, اب 20-30 سال سے وہ امامت کرا رہے ہیں تو اب ان کو کوئی بولنے کی جرأت نہیں کر سکتا ہے کہ امام صاحب آپ کے مخرج صحیح ہیں. ارے کیا بات, وہ تیش میں آ جاتے ہیں, کیا بولتے ہو ہم 20 سال سے نماز پڑھا رہے ہیں, تم آج نئے آ گئے. تو یاد رکھنا چاہیے اگر ہمیں اپنی کوتاہی پر, اپنی خطا پر کوئی پیار و محبت کے ساتھ مطلع کریں تو ہم اس کی تحقیق کریں کہ یہ اپنی بات میں کتنا سچا ہے, وہ واقعتاً سچا ہے, تو پھر اس کی اصلاح کی فکر کریں یا اس جگہ کو کسی اہل کے سپرد کرنے کی فکر کریں. یہ نہ ہو کہ ہم لہن جلی کے ساتھ, ہمارا قرآن مجید درست نہ ہو, لہن جلی کے ساتھ نماز پڑھا رہے ہیں, قوم کا کیا ہو رہا ہے, ان کی نماز کا کیا ہو رہا ہے, اس سے ہمیں کوئی سروکار نہ ہو, ہمیں صرف اپنی ڈیوٹی اور اپنی نوکری اور اپنی سیلری سے سروکار ہو. یہ بالکل غلط ہے. تلاوت امام صاحب کی درست ہونا بہت ضروری ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ایک یہ ہے کہ تکبیرات انتقالیہ درست ہو, یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر, تکبیرات انتقالیہ اللہ اکبر بہت اچھے سے, اللہ کا نام ہے. بہت سارے ائمہ حضرات آواز بنانے کے چکر میں عجیب و غریب انداز میں پڑھتے ہیں, ان کانوں سے اس عاجز نے ایک امام صاحب کی تکبیر اس طرح سنی, او اکبر او اکبر, یہ کیا ہوا؟ اتنا سیدھا کلمہ ہے, سب سے آسان, اللہ کا نام ہے اللہ اکبر. اب وہ آواز بنانے میں, لہجہ بنانے میں اس کی پوری شکل بگاڑ کر رکھ دیتے ہیں. تو تکبیرات انتقالیہ درست ہو, اس کا خیال رکھا جائے. اسی کے ساتھ ساتھ تعدیل ارکان, یعنی اطمینان کے ساتھ, سکون کے ساتھ, قومیں اور جلسے یعنی رکوع کے بعد اطمینان سے کھڑے ہوں, دو سجدے کے درمیان اطمینان سے بیٹھیں. تعدیل ارکان تو واجب ہیں, اس واجب کا خیال رکھیں, جملہ واجبات کا خیال رکھیں. امام صاحب ایسے ہوں کہ جن کو نماز کے 14 واجبات یاد ہوں, اگر مسائل کا استحضار نہیں, واجبات نہیں, تو وہ سجدے 100 کیسے کریں گے؟ جب نماز میں واجب چھوٹتا ہے تو سجدے 100 ہوتا ہے, جب امام صاحب کو واجب ہی نہیں معلوم ہے تو پھر وہ امام صاحب جو ہے سجدے 100 کیسے کریں گے؟ ایک مرتبہ کسی امام صاحب سے کسی نے پوچھ لیا کہ حضرت آپ نے آج سجدے 100 کیا تو کیا بات پیش آئی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے 3 مرتبہ سبحان ربی العلیٰ کے بجائے سجدے میں 2 ہی مرتبہ پڑھا, اس لیے میں نے سجدے 100 کیا. اب آپ بتائیں اس میں سجدے 100 ہوگا؟ جب واجب ہی امام صاحب کو نہیں معلوم ہے تو وہ کیسے سجدے 100 کرائیں گے اور نماز کیسے درست ہوگی؟ لہذا واجبات بھی امام صاحب کو یاد ہونے چاہیے. اسی طرح امام صاحب کو چاہیے کہ وہ حرام اور مشتبہ اور شک شبے والی چیزوں سے مکمل اجتناب کریں, اپنے آپ کو بچائیں, اس کا اہتمام کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ طہارت کا اہتمام ہو, وضو اہتمام کے ساتھ کریں, اہتمام کے ساتھ پاکیزگی کا خیال رکھیں, کپڑے پاک صاف ہو, کوئی شک شبہ نہ ہو, ناپاکی کا کوئی خطرہ نہ ہو. بلکہ بعض ائمہ اور حرمین شریفین کے بعض ائمہ کے بارے میں یہ بات سننے میں آئی ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے باقاعدہ وضو کے ساتھ غسل کا بھی اہتمام کرتے ہیں. تو اتنا اہتمام تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم قوم کی ذمہ داری لے رہے ہیں, لہذا طہارت کا مکمل اہتمام ہو. اسی کے ساتھ ساتھ نماز کا ایک ادب, حدیث پاک میں امامت کا ایک ادب یہ بتایا جاتا ہے کہ من ام قومن, جو کسی قوم کی امامت کرائے, فل یخفف الصلاۃ, اس کو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے, نارمل آسان نماز پڑھائے. بہت بڑی بڑی نماز جس سے لوگ مشوش ہو جائے, لوگ تکلیف میں پڑ جائے, اس کا خیال رکھیں. لیکن اس ذیل میں ایک بات یہ دیکھی جا رہی ہے کہ اس میں بیلنس نہیں رہ پا رہا ہے.
اس کا ہلکی نماز پڑھانا ہے، لیکن ہلکی میں اعتدال اور بیلنس کی ضرورت ہے۔ لوگ تو چاہیں گے کہ تین آیت فجر میں بھی پڑھا کر ہمیں جلدی چھٹی کر دو تاکہ ہم جا کر واپس دوبارہ سو جائیں، تو فجر میں تو طویل قرات ہیں۔ کبھی کوئی عذر آ گیا، کوئی مسئلہ آ گیا تو الگ بات ہے، کوئی بچہ رو رہا ہے، کوئی پریشانی ہو گئی، لائٹ چلی گئی، ایسی صورت میں نماز کو شارٹ کرنا خود نبی کریم علیہ السلام سے بچے کے رونے پر نماز کو مختصر کرنا ثابت ہے۔ لیکن ہر موقع پر قوم کی رعایت کرنا کہ بھائی سنت بھی چھوٹ جائے اور تین آیت اور چھوٹا چھوٹا پڑھ کر ہم رکوع کر دیں، یہ بھی درست نہیں ہے۔ تو ہلکی نماز پڑھانے میں بھی اعتدال کی ضرورت ہے، نہ اتنی لمبی کہ لوگ بور ہو جائیں، نہ اتنی شارٹ کہ وہ خلاف سنت ہو جائیں، دونوں میں بیلنس کی ضرورت ہے۔ اسی طرح امام صاحب کو چاہیے، نماز کے بعد عام نمازی بھی توبہ اور استغفار کرتے ہیں، لیکن امام صاحب کی ذمہ داری بہت زیادہ ہے، وہ بہت اہتمام کے ساتھ توبہ اور استغفار کریں، اس لیے کہ الامام ضامن، امام صاحب ذمہ دار ہے، سب کی انہوں نے ذمہ داری لی ہے۔ اللہ نہ کرے کوئی چوک ہوئی ہوگی، کوئی خطا، وضو میں کوئی بات رہ گئی ہوگی، دھیان بڑھ گیا ہوگا، تو پوری قوم کی نماز کا کیا ہوگا۔ اس لیے امام صاحب کثرت کے ساتھ نماز کے بعد توبہ اور استغفار کا اہتمام کریں۔ اسی طرح امام صاحب کو چاہیے کہ دل کی حضوری کے ساتھ اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں، صفت احسان کے ساتھ نماز پڑھائیں۔ عموماً ایک بات یہ ہوتی ہے، جیسے حرمین شریفین میں کیا ہوتا ہے، امام صاحب کی الگ الگ نوبہ اور باری ہوتی ہے، ایک امام صاحب ایک نماز پڑھاتے ہیں، پھر دوسرے نماز میں دوسرے امام صاحب آ جاتے ہیں، ایک ایک ہفتے الگ الگ امام صاحب بدلتے رہتے ہیں۔ اب ہمارے مقام پر یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی امام برسوں سے نماز پڑھیں، تو وہ ایک روٹین بن جانے کی وجہ سے وہ حضوری، وہ احساس ذمہ داری نہیں ہو پاتا ہے۔ تو نماز سے پہلے دل کی حضوری کا اہتمام کیا جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ امام صاحب اس بات کی فکر کریں کہ مسجد میں جلد جانے کا اہتمام کریں، تاخیر سے نکلیں، جلد جائیں، اور ساتھ ساتھ میں نوافل اور سنت نمازیں مسجد میں پڑھیں، تاکہ قوم کو بدگمانی نہ ہو کہ ہم نے تو کبھی امام صاحب کو سنت پڑھتے دیکھا ہی نہیں۔ یہ اچھی بات ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنائیں، حدیث شریف میں جو ذکر ملتا ہے، تو سنتیں گھر میں بھی پڑھنی چاہیے، لیکن یہاں امام صاحب ایک بہت بڑے رول ماڈل بستی کے لیے، محلے کے لیے، تو قوم کو بدگمانی سے بچانے کے لیے اور مسجد کے احوال اور دل کی حضوری پہلے سے مل جائے، اس لیے تھوڑا جلدی جا کر سنت و نوافل قبلیہ اور بعدیہ، پہلے کی سنتیں اور بعد کی سنتیں بھی مسجد میں ادا کرنے کا اہتمام کریں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اور ہدایت میں یہ بھی ہے کہ بات تھوڑی چھوٹی سی ہے لیکن بڑی اہم ہے، کہ امام صاحب اور مؤذن صاحب کے تعلقات بڑے اچھے ہونے چاہیے۔ امام صاحب کو چاہیے کہ مؤذن صاحب کی تنخواہ کم ہے، وقتاً فوقتاً ان کی خدمت میں ہدیہ بھی پیش کرتے رہیں، تاکہ دونوں کا دل ملا ہوا رہے۔ امام صاحب نہیں رہیں گے تو ان کو نیابت کرنی ہے، ورنہ ایک دوسرے اگر ایک دوسرے سے کراس ہوں گے تو پھر وہ ایک دوسرے کی معاونت نہیں کر پائیں گے۔ لہذا امام اور مؤذن صاحب کے تعلق بھی اچھے ہونے چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ امام صاحب کو چاہیے کہ وہ اس بات کا استحضار رکھیں کہ میں صرف نماز پڑھانے کی ذمہ داری نہیں ادا کر رہا ہوں، بلکہ اس محلے کا میں امام ہوں، ذمہ دار ہوں، ان کے ایمان و یقین کی، ان کے مسائل کی ہمیں فکر کرنی ہے، ان کی تعلیم و تربیت کی بھی فکر کرنی ہے کہ ہمارے نمازی نماز میں کیا غلط کر رہے ہیں، کن باتوں کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ فجر اور عصر یہ دو نمازوں کے بعد سنتیں نہیں ہیں، تو ان دونوں نمازوں کے بعد تعلیم کا اہتمام، مسائل کی تعلیم کا اہتمام امام صاحب کو کرنا چاہیے۔ اسی طرح جیسے کہ عرض کیا گیا کہ فضائل کی تعلیم کے ساتھ ساتھ امام صاحب اگر عالم ہیں اور باصلاحیت عالم ہیں اور مفتی صاحب ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ مسائل کی تعلیم کا بھی اہتمام کرے۔ امت کو مسائل کون سکھائے گا؟ دعوت کی مبارک محنت میں یہ بتایا جاتا ہے کہ مسائل سے تعرض نہ کیا جائے، تو اب امت کو مسائل کب پتہ چلیں گے؟ وہ ان کا اپنا ایک دائرہ کار اور سرکل ہے، تو اس کے حساب سے وہ فضائل تک محدود ہیں، لیکن اگر بستی میں امام صاحب بھی، عالم صاحب بھی مسائل امت کو نہیں بتائیں گے، تو امت کو مسائل کیسے پتہ چلیں گے؟ تو امام صاحب کو چاہیے کہ ایک آدھ نماز کے بعد مسائل کی کتاب کی تعلیم کریں، تاکہ وہ کتاب سامنے ہوگی تو سمجھانا آسان ہوگا، اور امام صاحب کو چاہیے کہ اس کتاب کا پہلے سے مطالعہ کرے۔ یہ نہیں کہ پھر کتاب کھول لی اور وہ پتہ ہی نہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے۔ جیسے ایک صاحب پڑھنے لگے کما حقہ کو کما حقہ، بھائی حقہ کیا چیز ہے؟
تو پہلے سے اس کا مطالعہ ہوگا تو اس کو صحیح طور پر پڑھ پائیں گے، امت کو سمجھا پائیں گے۔ اسی طرح امام صاحب کی ایک بہت اہم ذمہ داری اصلاح صفوف، صفوں کو درست کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قولاً اور فعلاً بعض نمازوں میں یمسح منا کی بنا مونڈوں پر ہاتھ رکھ رکھ کر نبی کریم علیہ السلام صفوں کی درستگی فرمایا کرتے تھے، تو امام صاحب کو چاہیے کہ اس کی بھی خیال رکھیں۔ اور اسی طرح ایک ہدایت یہ ہے کہ بعض ائمہ حضرات عامل بھی ہوتے ہیں، وہ تعویذ گنڈوں والا کام اور عملیات والا کام اللہ کے واسطے مسجد میں نہ کریں، اس سے امامت کا منصب متاثر ہوگا۔ اسی طرح ایک ہدایت یہ ہے کہ تنخواہ پر جب بہت زیادہ نگاہ ہوتی ہے تو معمولی عذر کی وجہ سے امام صاحب ایک مسجد چھوڑ کر دوسری مسجد چلے جاتے ہیں، ان کی نگاہ میں وہ رکھتے ہیں کہ ہمارے شہر میں اتنی مسجدیں ہیں، ادھر اتنی تنخواہ ہے، ذرا سا وہ امام ادھر سے ادھر ہو رہا ہے تو 1000 تنخواہ کے لیے 20 سال کی پرانی جگہ چھوڑ کر 1000 کے لیے وہاں چلے گئے، یہ بالکل مناسب نہیں۔ اللہ نے جو دیا ہے اسی پر ہم قناعت کے ساتھ رہیں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسی میں برکت دیں گے۔ تو خلاصے کلام یہ کہ معمولی عذر کی وجہ سے، ہاں کوئی بہت بڑا مسئلہ پیچیدہ ہو گیا تو الگ بات ہے، لیکن معمولی عذر، خاص طور پر تنخواہ کی معمولی سے ڈفرنٹ اور فرق کی وجہ سے ایک جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ نہ جائیں۔ اور بعض ائمہ اپنے وقار کو اس طرح بھی ڈیمیج کرتے ہیں، متاثر کرتے ہیں، اگرچہ قوم نے آنکھیں موند لی ہیں کہ امام صاحب کی بھی اپنی ضروریات ہیں، لیکن امام صاحب کو چاہیے کہ وہ کبھی بھی اپنی سیلری اور تنخواہ میں اضافے کی درخواست نہ کریں، وہ ان کی ذمہ داری ہے۔ اللہ ان کی پکڑ ضرور کریں گے کہ تم نے امام صاحب کو چوسا ہے، ان سے فائدہ اٹھایا ہے، لیکن ان کی فکر نہیں کی ہے، ان کے بھی گھر بار ہے، ان کے بھی بچے ہیں، یہ سب چیزیں وہ ٹرسٹیان کی ذمہ داری ہے۔ لیکن ہمارے اکابر کا طرز یہ رہا ہے، چاہے وہ مدارس میں ہو، چاہے وہ مساجد میں ہو، چاہے وہ مکاتب میں ہو، از خود سامنے سے انہوں نے کبھی بھی تنخواہ میں اضافے کی درخواست نہیں کی ہے۔ یہ اپنے مقام کو بھی مجروح کرے گا، اور مان لیجئے اگر انہوں نے ہماری بات ایکسیپٹ بھی کر لی، 1000 بڑھا بھی دیا، تو کبھی بھی تانا دیں گے کہ تمہارے بولنے پر میں نے ہی تمہارا 1000 بڑھایا، کوئی احسان نہیں کیا تھا 1000 بڑھا کر، لیکن وہ احسان جتائیں گے۔ اس لیے ہم اس رب سے مانگیں جو احسان جتانے والا نہیں ہے، وہ احسان کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان ہدایات پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں نماز کا خشوع اور خضوع نصیب فرمائے، جن آداب کی رعایت کے ساتھ نماز پڑھانی چاہیے۔ اللہ رب العزت جملہ ائمہ عظام کو ان آداب کی رعایت کے ساتھ نماز پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان ہدایات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔